बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। और जो भी मेरे बहन भाई बीमार हैं, परेशान हैं, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक इनको जल्द सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो बहुत प्यारी है, आप लोग बिना स्किप किए पूरा वॉच जरूर करें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी, कुछ न कुछ जरूर आपको सीखने को मिलेगा। अल्लाह 3 तरीकों से इंसानों की निगरानी करता है। अपने तमाम देखने वाले बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि जब मैं आमीन कहती हूँ तो आप भी साथ में आमीन लाजमी कहा करें, क्योंकि किसकी मुश्किल दूर हो जाए और हम में से किस किस के आमीन से किसकी दुआएं कबूल हो जाएं हमें नहीं पता। प्लीज आमीन साथ में कहा करें। जिन बहन भाइयों के वालिदैन बीमार हैं, अल्लाह पाक इनको जल्द सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। मेरे एक भाई मोहम्मद तारिक जो कि इंडिया से हैं, कहते हैं कि आप ही मेरा निकाह मेरी मोहब्बत जोया अली खान से हो जाए। अब लोग उसके लिए दुआ करें, आमीन सुम आमीन। और उनका कहना है कि मेरे वालिदैन की किडनी की वजह से उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती, तो मेरी तमाम बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है कि उनके लिए आमीन लाजमी कहें और उनको अपनी दुआ में लाजमी शामिल करें। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। हर दुआ मांगने वाले इंसान को जुस्तजू होती है कि उसे किसी तरह से पता चल जाए कि वो शे वो मांग रहा है, क्या वो इसकी तकदीर में लिख दी गई है, क्या निशानियां हैं आखिर इसकी। क्यों आप लोगों को पता है, अल्लाह ताला मौजज़ों से पहले इंसान निशानियों के जरिए लाजमी बताते हैं कि इसकी दुआ कबूल कर ली गई है। अब हर इंसान के तजुर्बात, उसके ख्यालात अलग अलग होते हैं। इंशाअल्लाह ताला आज मैं आप लोगों के साथ वो निशानियां शेयर करूंगी, वो तजुर्बात की बुनियाद पर जो को मायूसी की घड़ी में, इस दर्द की घड़ी में आप लोगों को जरूर हेल्प करेंगी, आप लोगों को हील अप करेंगी, को जो बताएंगी कि आपकी दुआएं रिद नहीं की गई। अल्लाह ताला इनका जवाब देगा और बहुत खूबसूरत जवाब देगा। वो किसी की नेकी को ज़ाय नहीं करता, हर लिहाज से इसका अजर जरूर लिख देता है। लोगों की मेहनत को कभी ज़ाय नहीं करता। तो तकदीर एक पोशीदा मामला है, कोई नहीं जानता इसमें क्या लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा हुआ। इसलिए इंसान जब आजमाइश में आता है ना, तो सबसे बड़ी फिक्र ही इस बात की आ जाती है, कितनी मेहनत कर रहा हूँ, इतना इंतजार कर रहा हूँ, सब ज़ाय ना हो जाए, खाली हाथ ना रह जाऊं। ये हमला शैतान हर मांगने वाले के दिल में करता है। तो याद रखें, पहली जंग आपको इस ख्याल से करनी है, दुआएं मांगने में ही फायदा होता है, घाटा किसी का नहीं होता। क्योंकि ये जो हाथ उठाए हैं, रब ने दुआओं की तौफीक दी है ना हमें, इसमें इसने कुछ न कुछ तो भरना है, खाली आपको तो नहीं छोड़ना उसने। एक सिस्टर ने बहुत अच्छा कमेंट किया कि अक्सर लोग कहते हैं ना कि अगर जो मांग रहे हैं वो नहीं मिला, ना मिलना है या इसका नामल बदल मिलेगा, तो इसकी क्या निशानी होगी। तो निशानी बताएं, याद रखें, अल्लाह आपकी दुआएं तब्दील करवा देगा, ऐसे कि आपको पता भी नहीं चलेगा। और इस तरह की मेरिकल कहानियां आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। कई लोग मांग कुछ रहे होते हैं और आगे चलकर इन्हें पता भी नहीं चलता कि इनकी दुआएं तब्दील हो गई होती हैं। वो अपने तौर ये सोच रहे होते हैं कि हमने की है, कि हमें अपने तौर पर ये चीज़ बेहतर नहीं लगी, जबकि वो तो अल्लाह ताला ने इस इंसान को सिखाया होता है। एक लिमिट, एक टाइम लगवाना होता है। इस टाइम पीरियड के बाद अल्लाह ने जो इसकी तकदीर में लिखा था वो इसकी दुआ में शामिल करवा दिया जाता है। अब बंदा इस डायरेक्शन से निकलकर वो चीज मांगने लग जाता है, फिर कुछ अरसे के बाद वो चीज इसे हासिल हो जाती है। तो यहाँ बात हो रही अल्लाह की निशानियां, जो कि मौजिज़े आने से पहले अल्लाह दुआ मांगने वाले अपने बंदे को निशानियां जरूर दिखाता है। सारी बात है गौर करने वाली। अच्छा देखिए, मेरा खुद का जाती दावा कोई नहीं, लेकिन ये जो टॉपिक है इससे रिलेटेड लोगों के काफी मौजिज़ाती एक्सपीरियंस मौसूल हुए, कहानियां मिली हैं। इनमें अल्लाह ने इन लोगों को साइन दिए थे इस इंसान के लिए जिसका मौजज़ा होना था, और वो चीज़ अल्लाह ने दिया था इस वक्त जब इसको नामुमकिन ना लगता था। लेकिन रब ताला ने इसे बार बार साइन दिए कि आया मैंने ये शख्स तुम्हारी किस्मत में लिख दिया है। अब वो साइन एक एक करके आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊंगी। कुछ लोगों को इसने वक्त से पहले ही पूरे और एक मंजर के साथ ख्वाब दिखाए कि इस इंसान की शादी इस इंसान के साथ हो रही है, या इस इंसान के साथ शादीशुदा जिंदगी गुजार रहा है, या फिर ख्वाब में अल्लाह ताला इस तरह के साइन दिखा देता है कि ये शख्स इसको मिल जाना है, या फिर ये कि इससे शादी हो जानी है। इस वक्त वो लोग बहुत हैरान होते थे कि कैसे हो सकता है, लेकिन कुछ सालों बाद अल्लाह ने कर दिए, क्योंकि वो टूट कर मुकम्मल गुनाह छोड़ कर मांगते रहे।
اس کے بعد کچھ لوگوں کے پاس آیتیں آئیں قرآن کی، اس میں ان کے لیے مکمل میسج تھا اور وہ حیران رہ گئے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اور کچھ عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہ معجزہ کر دیا جو قرآن آیات کے ذریعے پیغام آیا تھا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ، یہ ایک بہت خوبصورت سائن ہے جو میرے اکثر بہن بھائیوں کو ملتا ہے، لہٰذا وہ قائم رہیں، اللہ تعالیٰ پر توکل کو قائم رکھیں، اللہ بہت اچھا معاملہ کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو اکثر لوگوں کو اس ٹاپک کی ویڈیوز بار بار سجیسٹ ہو رہی ہوتی ہے، جس میں یوں کہا جا رہا ہوتا ہے کہ معجزہ ہونے والا ہے، دعا قبول ہونے والی ہے، یہ بات بار بار آتی تھی سامنے۔ ان میں سے اکثر نے سوچا اتفاق ہے، سبھی کو آتا ہوگا، ایسے تو نہیں ہوتا کہ پوسٹ آئے اور پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد آپ کی وہ دعا قبول ہو جائے یا پھر آپ کا وہ معاملہ حل ہو جائے۔ اللہ نے بار بار میسج دیا، چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی، اور پھر ایک دن واقعی معجزہ ہو گیا ان کی لائف میں۔ جن لوگوں نے دعا کی قبولیت شیئر کی، انہوں نے بتایا کہ ہمیں ایک وقت جب آزمائش سٹارٹ ہوئی تب تو ہم محنت کر رہے تھے، لیکن جب ہمارا انعام بہت قریب تھا تو ہمیں بار بار اس قسم کی پوسٹ مل رہی تھی کہ اللہ نے تمہاری دعاؤں کو سن لیا ہے، وہ ظاہر ہونے والی ہیں، اور وہ واقعی کچھ عرصے کے بعد ظاہر ہو گئی۔ اس کے بعد اگلی نشانی اور جو سائن شیئر کرنے لگی ہوں، یہ ذرا سنبھل کر اور غور سے سننا ہے، کیونکہ دیکھیں یہ والا سائن بہت ہی کم لوگوں کو ملتا ہے، اور جن کو ملتا ہے نا وہ انتہائی درجے کے خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں۔ اور سنبھلنا اس لیے ہے کیونکہ اکثر کو یہ نشانی لگ رہی ہوتی ہے، جبکہ شیطان نے نفس کی چال چلوا کر برے کو اچھا بنا کر پیش کر دیا ہوتا ہے۔ یہ سائن موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو بھی ملا تھا کہ وہ نبی نہیں تھیں، لیکن وہ بہت نیک اور پرہیزگار تھیں۔ اتنا نیک اور پرہیزگار ہوگا نا، اللہ اسے اتنا ہی گائیڈ کرے گا۔ اور یہ جو دل میں الہام ہوتا ہے نا، کئی لوگوں کے دل میں اللہ نے ڈالا ہوتا ہے، ان کی دعائیں قبول ہو گئی۔ حالانکہ اس وقت کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن اللہ نے صرف تسلی دینے کو، میرا یہ نیک بندہ سنبھل جائے، اس کو لوٹا دینا ہے، وہ جس کے لیے یہ اتنا تڑپ رہا ہے، جو آج اسے ناممکن لگتا ہے۔ رب اور دل کیسے جواب دیتا ہے، یہ ہمیں قرآن سکھاتا ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ سے پاگلوں کی طرح مانگ رہا ہو، رب تعالیٰ سے جڑا ہوا ہے، انتظار پہ انتظار کیے جا رہا ہے، یہ بھلا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ اس کی دعا کو قبول نہ کرے؟ ممکن ہی نہیں۔ اللہ کیوں رپلائی نہیں کرے گا؟ اللہ جس انسان کو تمام مخلوقات میں برتری دی ہے، جس کا تو ویٹ کرتا ہے، اللہ کو کب یہ میری طرف لوٹ آئے گا، اللہ انتظار کرتا ہے۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 25 میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اور تمہارا صبر کرنا تمہارے لیے بہتر ہے۔ یہ بات اللہ نے ایسے ہی نہیں کی، یہ لفظوں کی حد تک کی بات نہیں ہے۔ جب انسان کی حالت خراب ہونے لگتی ہے نا، جب وہ آزمائش میں ہوتا ہے اور دعائیں اس کو کوئی رزلٹ نہیں دے رہی ہوتی، کہ وہ وقت گزر رہا ہے، جب نشانیاں دکھائی ہیں وہ تو ظاہر ہو ہی نہیں رہی، کیا یہ سب وہم ہے جو میں سوچ رہا ہوں؟ کچھ بھی تو نہیں ہو رہا۔ اپنے سائن کو تھامنا ہے، اگر منزل تک پہنچنا ہے تو صبر سے، ہمت سے مقابلہ کرنا ہے۔ اللہ نے چھوٹے سے ٹیسٹ لیے، ہمیں ان کا مقابلہ کرنا ہے، جو امتحان اس نے ہمیں دیا ہے، شیطان سے مقابلہ کرنا ہوگا۔ روز قیامت اللہ جو کامیاب دکھائی دیں گے وہ کوئی الگ سے تو نہیں بنے نا۔ یہاں بات ہے غور کرنے کی، پوائنٹ کو نوٹ کرنے کی، وہ سب ہمارے جیسے ہی انسان ہوں گے جنہوں نے مقابلہ کیا، تو ہمیں بھی وہی کرنا ہوگا نا جو ہمارے نبی پاک نے تعلیمات کے ذریعے کر دیے تھے۔ رب اور دل کیسے جواب دیتا ہے، یہ ہمیں قرآن سکھاتا ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ سے پاگلوں کی طرح مانگ رہا ہو، رب تعالیٰ سے جڑا ہوا ہے، انتظار پہ انتظار کیے جا رہا ہے، تو یہ بھلا کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ اس کی دعا کو قبول نہ کرے؟ ناممکن ہی نہیں۔ اللہ کیوں رپلائی نہیں کرے گا؟ اللہ جس انسان کو تمام مخلوقات میں برتری دی ہے، جس کا تو ویٹ کرتا ہے، اللہ کو کب یہ میری طرف لوٹ آئے گا، اللہ انتظار کرتا ہے۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 25 میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اور تمہارا صبر کرنا تمہارے لیے بہتر ہے۔ یہ بات اللہ نے ایسے ہی نہیں کی، لفظوں کی حد تک کی بات نہیں ہے۔ جب انسان کی حالت خراب ہونے لگتی ہے نا، جب وہ آزمائش میں ہوتا ہے اور دعائیں اس کو کوئی رزلٹ نہیں دے رہی ہوتی، کہ وہ وقت گزر رہا ہے، جب نشانیاں دکھائی ہیں وہ تو ظاہر ہو ہی نہیں رہی، تو کیا یہ سب وہم ہے جو میں سوچ رہا ہوں؟ کچھ بھی تو نہیں ہو رہا۔ اپنے سائن کو تھامنا ہے، اگر منزل تک پہنچنا ہے تو صبر سے، ہمت سے مقابلہ کرنا ہے۔ اللہ نے چھوٹے سے ٹیسٹ لیے، ہمیں ان کا مقابلہ کرنا ہے، جو امتحان اس نے ہمیں دیا ہے، شیطان سے مقابلہ کرنا ہوگا۔ روز قیامت اللہ
جو کامیاب دکھائی دیں گے وہ کوئی الگ سے تو نہیں بنے نا. یہاں بات ہے غور کرنے کی، پوائنٹ کو نوٹ کرنے کی. وہ سب ہمارے جیسے ہی انسان ہوں گے جنہوں نے مقابلہ کیا، تو ہمیں بھی وہی کرنا ہوگا نا جو ہمارے نبی پاک نے تعلیمات کے ذریعے کر دیے تھے.